असली नाम बता दो, नाम बता दो, नाम बता दो। माजरी मिल्लत के साथ हाई नारवा सलूक किया गया। क्या था शाही किला? शाही किले से पहले मुझे असल में दुबई से गिरफ्तार करके लाए। कोट लखपत की फांसी कोठरी में जब मुंतकिल किया गया और उस सेल में रखा गया जहाँ जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद को रखा गया था। क्या हो गया? बोला जहाज अगवा हो गया है और वो सब आपके लोग। मैं नीचे सोया हुआ था, मेरे ऊपर पेशाब करने लगा। मैंने कहा चलो ये तो हिस्सा है तफ्तीश का। तो मैंने जज्बात में बिजली के तार की तरफ हाथ मारा तो उन्होंने कहा शायद ये पागल हो गया, सब मेरे खिलाफ बयान दो और जेल जाओ, आपको हम जलालाबाद और अफगानिस्तान भेज रहे हैं। तो मैंने कहा बार्गेन करो। आपको कोई देसी मुर्गी कोई मटन गोश्त वोश्त कभी कभी देते थे? मेरे पैरों में उन्होंने बेड़ियां लगाई थी, हाथों में हथकड़ियां थी। तो मैंने दीवार पर निशान देखा तो वहाँ किसी से बात नहीं कर सकता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ नवीद ज़ुबैरी, सिचुएशन रूम के एक बहुत अहम प्रोग्राम के साथ। नाज़रीन, आज जो शख्सियत मेरे साथ मौजूद है, ये लगता है उन्हीं के लिए ये अल्फाज कहा जाता है कि ये किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। ये वाकई पाकिस्तान में किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। एक ऐसे स्टूडेंट लीडर जो बाद में तरक्की करते करते आज सेनेटर हैं और जो जेलें, जो ज़िया के ख़िलाफ़ तहरीक, माशाल्लाह के ख़िलाफ़ जो तहरीक चली, उसमें जो इन्होंने बर्दाश्त की हैं सोबतें, वो आजकल लोग सोच भी नहीं सकते। और इनकी जो लाइफ है, एक हिस्ट्री है। मतलब 40 दिहाइयों से भी ज़्यादा इन्होंने सियासत को दिया और एक एक स्टेप करते करते यहाँ पहुँचे। बहुत कम पाकिस्तान में इस किस्म के सियासी रहनुमा हैं। हमारे साथ हैं सेनेटर मसरूर अहसन, जो पीपल्स पार्टी में और कराची में उस्ताद के नाम से पहचाने जाते हैं। बगैर वक्त ज़ाया किए हम उनकी तरफ चलते हैं और बात करते हैं उनसे। अस्सलाम वालेकुम उस्ताद। वालेकुम अस्सलाम। शुक्रिया आपका, आपने मुझे मौका दिया। मेरा ख्याल है मैं किसी टेलीविज़न में पहली दफ़ा आप ही को इंटरव्यू दे रहा हूँ और आपसे बात करते हुए भी अच्छा लगता है कि आप चीज़ों को समझते हैं। मेरी सारी स्ट्रगल को आपने देखा है, आपके सारे साथियों ने भी देखा है, तो इसलिए मुझे बहुत आसानी है कि मैं आपसे बात करूँ। थैंक यू उस्ताद। मैं आपको उस्ताद इसलिए कहता हूँ कि मैं क्या, हमारे जो नजीब शहीद थे वो पीपल्स पार्टी के और कितने रहनुमा, मेरे पिछले इंटरव्यू में इवन पीर मदर साहब ने बोला कि उस्ताद तो हमारे उस्ताद मसरूर हसन थे। तो आप अंदाज़ा लगाएं कि इनकी पीपल्स पार्टी में और क्या हैसियत है। उस्ताद बिला झिझक आपसे चलते हैं, स्टार्ट करते हैं शुरू से, क्योंकि आप एक हिस्ट्री हैं। आपसे हम वो चीज़ें पूछेंगे जो लोगों आजकल की जनरेशन जानना चाहती है, जिनको पता नहीं है, पर्दे में है। आप एक स्टूडेंट लीडर थे, आप किस तरह पीपल्स पार्टी में आए उस वक्त, और भुट्टो साहब की पार्टी में आने के बाद फिर आपकी जो स्ट्रगल है वो बाद में बात करते हैं। भुट्टो साहब से पहली मुलाकात और कैसे फैसला किया कि पीपल्स पार्टी ही सही पार्टी है स्टूडेंट, उस वक्त तो आप बड़े स्टूडेंट लीडर थे। नहीं, फ़ैसला बिल्कुल सही किया, क्योंकि ज़िया-उल हक़ का मार्शल्लाह का की इब्तिदा हो चुकी थी और एक जमहूरी हुकूमत को ख़त्म किया जा चुका था। और हमारी सारी जद्दोजहद इस मुल्क में और हमारे सीनियर लोगों की और तरक्की पसंद लोगों की, जिनसे मैंने बहुत कुछ सीखा है, और मेरी बुनियादी नर्सरी जिसे NSF कहते हैं, सारी तरबियत यही थी कि मुल्क में जमहूरियत होनी चाहिए। और इस सिलसिले में हमारी ये स्ट्रगल और जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद से जुड़ गई। जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद तो बहुत बड़ी शख्सियत थे, हैं और रहेंगे, लेकिन उन्होंने जिस तरह मुझ जैसे नौजवान को चूज़ किया और बिल्कुल कहते हैं कि उन्होंने मुझसे कहा तुम इलेक्शन लड़ोगे? मैंने बोला आप कहेंगे लड़ूंगा। तो कहने लगे ठीक है। तो मुझे उन्होंने, उस ज़माने में PNA के सेक्रेटरी जनरल थे, उनके मुकाबले पे नेशनल असम्बली का टिकट भी दिया और सिटी एरिया लियाकताबाद का सदर भी बनाया। फिर मेरी स्ट्रगल पीपल्स पार्टी के हवाले से बहुत ज़्यादा है। इससे पहले तो मेरी स्टूडेंट के हवाले से, NSF के हवाले से पहचानी जाती है, और उस हवाले से मैं पीपल्स पार्टी के दौर में भी कई दफ़ा जेल में गया हूँ, 2-3 दफ़ा। तो और भुट्टो साहब ने ही छोड़ा,
नाज़ाबाद में एक दफ़ा कचहरी लगाई थी उन्होंने, तो ये सब बातें तफसीलन होंगी। अच्छा उस्ताद, आपने माशाल्लाह की तवील जद्दोजहद की, और हम जब स्टूडेंट थे तब भी सुनते आते थे कि आपने फ़लाँ जेल काटी, फ़लाँ जेल काटी। आपको पाकिस्तान की मुख्तलिफ जेलों में रखा गया, जिसमें शाही किला भी शामिल है। कैसी जेल होती थी उस वक्त, कुछ बताएंगे? कोई आपको कोई देसी मुर्गी कोई मटन गोश्त वोश्त कभी कभी देते थे कि क्या था शाही किला? नहीं, असल में हम जब जद्दोजहद कर रहे थे तो हमारे जहन में ये कंसेप्ट था कि जद्दोजहद का मतलब है जद्दोजहद, और जब हमने जद्दोजहद की तो हमसे पहले जो पुराने कराची के 12 स्टूडेंट लीडर बहुत मशहूर थे, जो असल में कराची में एक बहुत बड़ा नाम थे, उनमें से उससे पहले जो लोग थे उसमें सर्जन अदीब रिजवी साहब थे, वो लोग थे। उन सब का ये दिया हुआ सबक है या उनकी दी हुई तरबियत है कि जेल बेल हमारे लिए कोई नई चीज़ नहीं रही थी। जब मैं बहुत छोटा था, स्कूल के ज़माने में था, तो उस ज़माने में कराची में 12 तालिब इल्म लीडरों को कराची में मार्शल लॉ कोर्ट ने सज़ा दी थी। तो मैं अपनी वालदा के साथ उंगली पकड़कर समरी मिलिट्री कोर्ट में जाता था, सारी कार्रवाई देखता था। तो मेरे लिए जेल वेल, और फिर जब ये सब लोग जेलों से रिहा होकर आते थे तो मैं भी तिफले मकतब था और NSF का रुकन था, तो मैं इन लोगों के पास बैठता था और इनसे बहुत कुछ सीखने को मिलता था। मेरी सियासी जद्दोजहद तो आप यूँ कहिए कि 8th क्लास से हुई है, और जब वो NSF मेरे ख़्याल है डिवाइड हुई थी तो हमारा कन्वेंशन था कैटरक हॉल में, और वहाँ KH खुर्शीद आज़ाद कश्मीर के जो सदर थे वो हमारे चीफ गेस्ट थे। तो वहाँ मैं उस ज़माने में 8th या 9th क्लास में था, तो वहाँ मुझे अपने स्कूल का यूनिट सेक्रेटरी बनाया गया था, और मैंने स्कूलों के मसाइल पर एक करारदाद पेश की थी, जिसे दूसरे ने सेकंड किया था। पहले तो हर चीज़ बहुत ऑर्गेनाइज तरीके से होती थी, तो उसके बाद ही आपने देखा लोगों को, आज के तालिब इल्मों को, आज के नौजवानों को ये नहीं पता कि अयूब खान के ख़िलाफ़ तहरीक चलना शुरू हो चुकी थी। इससे पहले स्टूडेंट लीडरों ने 3 साल डिग्री कोर्स था वो ख़त्म कराया था, जिसके लिए इनको शहर बदर किया गया। इससे पहले, इस शहर बदरी से पहले इन 12 लीडरों को सज़ाएँ दी गई थी। तो ये सारी चीज़ हुई, लेकिन अयूब खान के ख़िलाफ़ भी एक सिलसिला बहुत मजबूती से चल रहा था कि अयूब खान की आमरीत को ख़त्म किया जाए और मुल्क में, और बिलखुसूस उस वक्त ही मैच्योर हो गया जब मादर मिल्लत के मुकाबले पे अयूब खान इलेक्शन लड़े और मादर मिल्लत के साथ इंतहाई नारवा सलूक किया गया, और धांधली की इब्तदा वहाँ से मैंने देखी। तो ज़माने में बड़ा था, मैं पहली दफ़ा वहाँ गिरफ़्तार हुआ था 66 या 65 में, तो वो खैर हफ्ते 10 दिन के लिए था, लेकिन इसके बाद मेरी गिरफ़्तारियों का और जेलों का सिलसिला शुरू हो गया। और हमने, जिसे कहते हैं ना कि हम स्ट्रीट वर्कर थे, पॉलिटिकल नज़रियाती वर्कर थे। मैंने अपने आंखों के सामने रेडियो पाकिस्तान पे जब अयूब खान के ख़िलाफ़ यौम एहतजाज हो रहा था और सारे तालिब इल्म रेडियो पाकिस्तान की तरफ बढ़ रहे थे, तो वो मैंने जुलूस देखा है कि रेडियो पाकिस्तान पे, तो हम लोगों ने सब लोगों को रोका कि रेडियो पाकिस्तान पे हमला ना करो। तो ये सब चीज़ें हमने देखी। बिलाखिर हमने सड़क पर ही अयूब खान से आज़ादी हासिल करने की खबर सड़क पे ही सुनी थी कि अयूब खान ने इस्तीफ़ा दिया है। क्या बात है, क्या ये बात हमारा ये होता आपकी था, मतलब वो उस तहरीक की मिराज थी वो। बिल्कुल यकीनी बात है, मेराज थी। देखें, सियासी कारकुनों को समझना चाहिए कि इस मुल्क में, और ये मैं आपको इसलिए कह रहा हूँ कि पहले सियासी कारकुन इस मुल्क में जमहूरियत के लिए और बुनियादी मसाइल और उनके इश्यूज़ पर बात करते थे, और ये हुक्मरानों ने महसूस कर लिया था कि कराची जो है वो एक कॉस्मोपॉलिटन सिटी है और उसका एक बैनुल-अक़वामी नाम है। तो यहाँ इन स्टूडेंट लीडरों ने या स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन ने इतनी जमहूरी तहरीक को आगे बढ़ा दिया, तो इसको तकसीम करो। असल में ये वजह थी जो फिर मजहबी और लसानी तंजीमें उसके बाद बनाई गई ताकि उन कुव्वतों को तोड़ा जा सके। उस पर भी आएंगे उस्ताद। अब वो बात जो लोग सुनना चाहते हैं, हमने भी बड़ा सुना, शाही किले की बड़ी ज़्यादा बातें हैं। चंद ही लोग अब दुनिया में हैं जिन्होंने वो सोबतें काटी हैं।
کچھ بتائیں نا آج کل کے کارکنوں کو کہ وہ کیا ہوتا تھا، مطلب کب آپ کو بند کرتے تھے، کب کھولتے تھے، کس قسم کی جیل ہوتی تھی؟ شاہی قلعے سے پہلے مجھے اصل میں دبئی سے گرفتار کر کے لائے تھے، اور دبئی سے جب گرفتار کر کے لائے تو 6 مہینہ مجھے پنڈی میں رکھا، نامعلوم مقام پر، کسی سیف ہاؤس میں۔ اچھا۔ تو میں جب اس سیل میں گیا تو مجھے نہیں پتا تھا یہ کون سی جگہ ہے، نہ پتہ چلی۔ تو میں نے جب دیکھا تو ہمارے پرانے دوستوں نے بتایا تھا کہ ایسے ایسے معلوم ہو جاتا ہے کہ یہاں کتنے عرصے لوگ رہتے ہیں۔ تو میرے پیروں میں انہوں نے بیڑیاں لگائی تھیں، ہاتھوں میں ہتھکڑیاں تھیں، 6 مہینے تک وہاں بیڑی ہتھکڑی ان کی لگی ہوئی تھی، اور ادھر ڈالڈا کا ایک ڈبہ رکھا ہوا تھا۔ تو میں نے دیوار پہ نشان دیکھا تو وہاں کسی سے بات نہیں کر سکتے۔ اچھا۔ جب بات نہیں کر سکتے تو انگلیوں سے وہ نشان دیتے تھے، ایک دن گزر گیا تو اس طرح۔ تو اس طرح میں نے جب وہ ساری چیزیں، دونوں ہاتھ تو بندھے رہتے تھے، جب میں نے ساری گنتی کی تو ایک جگہ آخری گنتی میں نے 9 مہینے یا 9 مہینے 10 دن وہ دیکھی۔ میں نے کہا چلو یہاں تک تو آ گئے کہ اتنا عرصہ یہاں رہنا ہے۔ خیر 6 مہینے میں یہاں سے منتقلی کا حکم نامہ آیا، اور وہاں نام اصل نام نہیں رکھتے، اچھا، فیک نام پہ رکھتے ہیں، لیتے ہیں میڈیکل چیک اپ کے ساتھ، اور میڈیکل چیک اپ کے بعد ہی روانہ کرتے ہیں۔ تو ٹیم آئی ہوئی تھی شاہی قلعے کی، یہاں تفتیش ختم ہو گئی۔ تو انہوں نے جب نام دیکھا تو انہوں نے کہا ہم تو مسرور کے لینے آئے، آپ کے رجسٹر پہ کچھ اور نام ہے، آپ کسی اور کو حوالے کر رہے ہیں۔ تو وہاں جو انچارج تھے افسر صاحب، انہوں نے کہا مجھ سے کہ یار اپنا اصلی نام بتا دو کہ یہی نام ہے، یہ ہم لوگوں نے فیک نام لکھا ہوا ہے۔ تو میں نے کہا بارگین کرو۔ تو کہنے لگا جو تفتیش آپ کی یہاں ہوئی اسی پہ آپ قائم رہیے گا۔ تو میں نے کہا چلو ختم۔ میں نے کہا کہاں لے جا رہے ہیں؟ بولے شاہی قلعے۔ میں نے کہا کوئی بات نہیں۔ میں نے بتایا شاہی قلعے کے بارے میں سن رکھا تھا آپ نے؟ شاہی قلعے کے بارے میں اپنے سینئر لوگوں سے میں نے سنا تھا کہ شاہی قلعے میں جاتے ہیں تو ایسے سیڑھی ہوتی ہے، تو سیڑھی سے ایک دم سے گرتے ہیں، تو آنکھوں پہ پٹی ہوتی ہے، دونوں طرف سے جب کھینچ کے وہ لے جاتے ہیں تو ایسا لگتا ہے وہ انسان اپنے پیروں پہ نہیں جا رہا ہوتا ہے، وہ بس ہوا میں چل رہا ہوتا ہے۔ بہرحال مجھے پتہ چل گیا ہاں یہ شاہی قلعہ ہی ہے۔ ہم وہاں پہنچ گئے، اور پھر ہمارے تلاشی ولاشی لی گئی۔ ہم کیا تلاشی لیتے ہیں، ہماری جو چیزیں تھیں وہ تو وہیں رکھ لی گئی تھیں پہلے ہی، اور ہمیں ایک سیل میں بند کر دیا گیا۔ وہاں میں تقریباً 2 سال سالٹری کنفائن۔ اس دوران میرے کسی گھر والوں کو، میرے کسی دوست کو، میرے کسی ساتھی کو نہیں پتا تھا کہ آپ کہاں ہیں؟ یہ نہیں پتا۔ صرف باہر جو میرے دوست تھے ان کو یہ پتا تھا کہ مجھے دبئی سے گرفتار کر لیا ہے۔ واہ واہ، کیا زمانہ، کیا اسٹرگل! آپ دیکھیں آج اگر 2 دن 3 دن کسی کی ملاقات بند ہو جاتی ہے تو سر پہ اٹھا لیا جاتا ہے میڈیا کو۔ کتنا ٹائم تک گھر والوں کو ہی نہیں پتا تھا کہ کہاں ہے، کہاں ہے، آدمی زندہ بھی ہے کہ مر گیا ہے، کسی کو نہیں پتا تھا بالکل۔ اور جب میں پہلی دفعہ اپنی والدہ سے ملا، وہ بھی ایسے کہ مجھے وہاں سے شاہی قلعے کے بعد کوٹ لکھپت کی پھانسی کوٹری میں جب منتقل کیا گیا، اور اس سیل میں رکھا گیا جہاں ذوالفقار علی بھٹو شہید کو رکھا گیا تھا، اور وہاں ان کو کنڈے لگے ہوئے تھے، ان کی چارپائی کو بھی باندھ کے رکھتے تھے۔ تو اس میں باہر لکھا رہتا ہے یہاں سزائے موت کے قیدی رہتے ہیں، سزائے موت پانے والے قیدی رہتے ہیں، پھانسی پانے والے قیدی رہتے ہیں، اس طرح کے جملے کئی جگہ پہ لکھا ہوا تھا، تاکہ انسان نفسیاتی طور پہ پہلے ہی ڈاؤن ہو جائے۔ جب بھی باہر سے ملاقاتی آتے تھے تو کوئی نہ کوئی گھر کا افراد بے ہوش ہوتا تھا، رونے چیخنے چلانے کی آواز آتی تھی، کیونکہ ان کو نہیں پتا تھا۔ تو میرا ایک ساتھی اس سیل سے نکلا، تو میں نے اپنے ایک دوست صحافی کو پیغام بھجوایا کہ یار میرے گھر والوں کو صرف بتا دو کہ میں کوٹ لکھپت جیل میں زندہ ہوں۔ تو میری والدہ، بہن اور والد صاحب آئے، اور میرے پیروں میں بیڑیاں تھیں، دھوتی پہنی ہوئی تھی، کرتا تھا، اور تو کپڑے وپڑے تو تھے نہیں، تو اسی کو دھوتے تھے، کیونکہ شاہی قلعے میں تو ہمیں صرف نائلان کا سوپ پتے پہ دیتے تھے۔ ہم نے قصہ سنا تھا پرانے زمانے میں کہ ہاریوں کو پتے پہ نمک اور تیل یہ سب دیا جاتا ہے، تو ہمیں بھی شاہی قلعے میں اسی طرح کیا جاتا ہے۔ وہ جب آئے تو میری والدہ بڑی
اعتماد سے انہوں نے کہا بیٹا کوئی فکر نہیں کرو، کیا بات ہے. اور انہوں نے کہا سب ٹھیک ہو جائے گا، آپ فکر نہیں کرو، بالکل فکر نہیں کرو. وہ 1 ہفتے کے لیے آئے تھے، پھر وہ مجھے تو انہوں نے ظاہر نہیں کیا، واپس چلے گئے کراچی. اور میرا خیال ہے وہ کہیں دعاؤں کے لیے مزارات پہ ادھر ادھر باہر چلی گئی. ماں یہی کرتی ہیں، مگر ایسی مائیں، ایسی بہادر مائیں ایسے لوگ جنم دیتی ہیں ایسے لوگوں کو. تو قصے تو بہت ہیں. چلے اب چلتے ہیں اس سے ذرا سا پیچھے. سب بڑا مشہور ہائی جیکنگ ہوئی تھی، ٹیپو کا نام، یہ وہ. آپ نے تو ایسے ایسے لوگوں کو اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ آپ کو اس کی آگے بات کریں گے. 54 قیدی رہا ہوئے، جس میں سے آپ بھی ایک قیدی تھے. وہ 54 جو قیدی رہا ہوئے وہ سب اپنے دل خوشی سے گئے تھے؟ آپ بڑے خوشی خوشی گئے تھے یا ناخوشی سے گئے تھے، کچھ کو بھیجا گیا تھا؟ وہ واقعہ بتائیں کہ وہ کیا ہائی جیک کا ہوا. اس کے بعد جب آپ لوگوں کو پتہ لگا کہ آپ کے نام ہے، آپ لیبیا جا رہے ہیں یا افغانستان جا رہے ہیں، تو کیا آپ اس وقت کے کیا تاثرات تھے؟ نہیں، میں 1 جنوری کو گرفتار ہوا اور 2 مہینے مطلب 2 مارچ کو شاید یہ ہائی جیکنگ ہوئی. اس دوران میں تفتیش والوں کے پاس تھا، پتہ نہیں کون لوگ تھے، بہرحال میں ان کے پاس تھا، مجھ سے تفتیش کرتے تھے. ایک دن وہ میرے پاس آیا، بولا کہ آج سے آپ کی تفتیش تبدیل ہو گئی ہے. میں نے کہا وہ کیا ہو گیا؟ بولا جہاز اغوا ہو گیا ہے اور وہ سب آپ کے لوگ ہیں. تو میں نے کہا یار اغوا ہو گیا اور سب میرے لوگ کیسے ہو سکتے ہیں؟ میں تو 1 مہینے سے آپ کے پاس ہوں، 1 جنوری سے. کہنے لگے نہیں، اور سب کا ہمیں پتہ چل گیا، ان کے نام ایک کا پتہ نہیں چل رہا ہے. تو میں نے کہا دیکھیں بات یہ، سچائی کی بات یہ ہے کہ میں تو آپ کے پاس ہوں، مجھے کیا پتہ کون لوگ ہیں، نہ میں ٹی وی دیکھ سکتا ہوں، نہ اخبار پڑھ سکتا ہوں. میرے اتنی بری حالت تھی کہ میرے سارے کپڑے سے بدبو آتی تھی، میں پانی نہیں استعمال کرتا تھا باتھ روم کے لیے، کچھ نہیں کر سکتا تھا. تو انہوں نے کہا نہیں اب تفتیش آپ کی ایسے ہوگی. تو مجھے پھر لے گئے وہ کلفٹن تھانے میں اور کہنے کہ وہاں بات کریں گے. تو ایک دن رات کو کسی اور کو انہوں نے بند کر دیا. وہ جنگلے پہ چڑھ کر میں نیچے سویا ہوا تھا، میرے اوپر پیشاب کرنے لگا. میں نے کہا چلو یہ تو حصہ ہے تفتیش کا، برداشت کروں گا. برداشت کی. دوسرے دن آئے، نام پوچھتے تھے. میں نے کہا مجھے کچھ نہیں پتہ ہے، اور نہ کوئی سپاہی بات کرتا تھا. یعنی آج تو بات لوگ کرتے ہیں نا کہ بھائی تفتیش ہو رہی ہے، فلاں ہو رہی ہے. تو ہمیں تو سپاہی سے بات کرنے کی بھی اجازت نہیں تھی کہیں بھی، نہ شاہی قلعے میں، نہ پنڈی میں، نہ کراچی میں. تو کہنے لگے بھائی تفتیش میں آپ کو نام تو بتانا پڑے گا. تو انہوں نے شاید انتظام کیا ہوا تھا کچھ، میرے گھر سے چیزیں پکوا کے وہ لائے تھے، اور میری بہنوں کو پکڑا ہوا تھا، لائے تھے سب بہنیں. ظلم کی انتہا، ظلم کی انتہا، مطلب انسانیت. تو جب وہ میرے سامنے آئیں تو وہ یہ دیکھنا چاہتے تھے کہ یہ جھوٹ بولتا ہے سچ بولتا ہے. اور واقعی میں جب میں روپوش تھا، ہاں تو کیا پتا ہوگا جیسے پہلے میں روپوش تھا تو میں کبھی گھر والوں سے روپوشی میں سیاست کرتے کے دوران میں نہیں ملتا تھا، اور نہ میرا کوئی اس زمانے میں فون کا بھی سلسلہ نہیں تھا. تو وہ سب میرے سامنے آئی، رونے لگی. اب مجھے اس وقت تھوڑا سا میں جذباتی ہو گیا، اور میں نے کہا کیا کروں. 2 راستے ہی میرے پاس. ایک تو میری بہنیں سامنے کھڑی ہیں، تو میں نے جذبات میں بجلی کے تار کی طرف ہاتھ مارا. تو انہوں نے کہا شاید یہ پاگل ہو گیا، کچھ کر لے گا. تو فوراً پکڑ کے مجھے سیل میں بند کر دیا. پھر مجھے انہوں نے کچھ نہیں کہا، اور پھر جب ہی لے گئے جب جانا تھا ہائی جیکنگ. تو جب آپ کا نام آیا کہ آپ کو جانا ہے، آپ کے ساتھ اور بڑے بڑے نام تھے جو آپ کے ساتھ بند تھے جیل میں، تو آپ نے تو گزر کیا ہوگا جو جان چھوٹی اس مصیبت سے. تو آپ جب گئے وہاں، آپ کہاں لیبیا گئے تھے افغانستان؟ آپ کو اس دوران ایک واقعہ اور ہوا کہ میرے سارے ساتھی جیلوں میں تھے. تو میں نے 15-20 لوگ پکڑے گئے تھے ہم ایک میٹنگ سے. تو میں نے سب سے کہا یار میرے اوپر تو پتہ نہیں کیا کیا کیس ہے، جس میں سزائے موت بھی ہے. جام اکلاد بس کیس سب سے مشہور تھا، اس کا فیصلہ روک دیا تھا میری وجہ سے. باقی لوگوں کو 25 سال سزا ہو گئی تھی. 2 وعدہ معاف گواہ تھے. اسپیشل میٹرک کورٹ میں وہ کیس چل رہا تھا، مارشل لا ریگولیشن 10 کے تحت. میں ابسکانڈر تھا، تو پکڑا گیا تھا. میں نے کہا یار پیمپلیٹ میں کیا آئے گا، 10-12 سال 14 سال 15 سب میرے خلاف بیان دو اور جیل جاؤ، اپنے اوپر مصیبت نہیں اٹھاؤ.
سب جیل چلے گئے. تو پھر وہ ایک دن میرے پاس بعد میں آئے جب میں سکون سے ہو گیا کہ اب مجھے کوئی پریشر نہیں ہے. تو ایک دن وہ لوگ آئے کہنے لگے یار وہ آپ کو ہم جلال آباد اور افغانستان بھیج رہے ہیں. میں نے کہا کیوں؟ کہنے لگے وہ جو اغوا ہوا ہے ٹیپو کا نام نون ہو چکا تھا سب پر, تو وہ کہتے ہیں ہم ان سے بات کریں گے. تو میں نے کہا میں تو بات نہیں کر رہا, مجھے تو نہیں پتا کیا بات کریں گے. آپ ٹیپو کو جانتے تھے؟ ہاں میں یقینی بات ٹیپو کو میں اس وقت سے جانتا تھا جب کہ وہ اسکول میں پڑھتا تھا, حبیب پبلک اسکول میں. ناصر جمال کو اس وقت سے جانتا تھا جب ان کی مونچھیں بھی نہیں آئی تھیں, یہ بچے تھے. عبد الباری خان کے بھائی تھے, اور ان کا بھائی گورنمنٹ کالج کا صدر بھی بنا تھا مرحوم عبد الوحید خان. ان کے گھر پہ ساری ایوب خان کی تحریک چلی تھی. تیسرے ہائی جیکر کا مجھے نہیں پتا تھا. تو کہنے لگے آپ کو جانا ہے. میں نے کہا ٹھیک ہے, آپ زبردستی بھیج رہے ہیں. کہنے لگے نہیں ان کو راضی کرنے کے لیے. میں نے کہا نہ میری مرضی سے انہوں نے کیا ہے نہ میری بات مانیں گے. تو ایک ہمارے ساتھ اور ہوتے تھے رحمت اللہ انجم شہید, پی ایس ایف کے, میں ان کو لایا تھا ڈی ایس ایف سے, پی ایس ایف کے وائس پریزیڈنٹ تھے. بہت نظریاتی لڑکا تھا, ہزارہ بفے سے اس کا تعلق تھا. تو وہ بھی تھا, تو اس نے کہا یار چلتے ہیں وہاں جا کے رہ جائیں گے وہیں. بہرحال رشید ربانی مرحوم بھی تھے اس میں. ہاں وہ تو جیل میں تھے یہ لوگ. اچھا یہ لوگ جیل میں تھے, آپ ریمانڈ میں تھے؟ ہم ریمانڈ میں. اچھا یہ سب لوگ جن کا نام. تو انہوں نے پاسپورٹ بنوایا, لیکن اتفاق سے انہوں نے کچھ حکمت عملی تیار کی اور ٹیپو کے والد کو اور ناصر جمال کے بھائی کو لے گئے وہ. اور پھر ان سے شام میں جہاں کہیں بھی بات ہوئی, لیکن ہم لوگ پھر وہیں رہے. ابھی بھی آپ کے ہاتھ بندھے ہوتے ہیں جیل میں یا ہاتھ ہم جیل سے نکلتے ہیں؟ ہم جیل تو پہنچے ہی نہیں ہیں ابھی. تو ہم تفتیشی افسران کے پاس ہیں. اچھا. اور تفتیشی افسران, دیکھو بھائی ایک بات میں بہت سچائی سے کہوں, جھوٹ میں نہیں بولتا. موت سب کو آنی ہے, سب کو آنی ہے. اور جو کہتا ہے نا میں بس موت سے نہیں ڈرتا, وہ جھوٹ کہتا ہے, جھوٹ بولتا ہے. تو اب وہ آخری میرے خیال انہوں نے لائن دی تھی کہ آج تک اگر نہیں کیا تو ہم قیدی وہ جو بھی ہاسٹیجز تھے ان کو مارنا شروع کر دیں گے. میں اللہ سے دعا کر رہا تھا یا اللہ رحم کر. سجدے میں گرا ہوا تھا, اور جب سجدے میں گرا ہوا تھا تو اتنے میں چابی آئی, چھن چھن آواز آنی شروع ہوئی, اٹھو شاہ صاحب تسی جا رہے ہو. میں نے کہا پتہ نہیں کدھر لے جا رہا ہو. میں نہیں اٹھا. تو انہوں نے اٹھایا مجھے اور میرے دونوں ہاتھ پیچھے باندھے ہینڈ کپ سے. ہینڈ کپ سے باندھنے کے بعد باہر گاڑی کھڑی تھی, اس گاڑی میں نیچے لٹا دیا. اوپر سب خود بیٹھ گیا, صرف چہرہ اتنا سا کھلا رکھا تاکہ دم نہ. اور شہر بھر میں گھماتے رہے. میں سمجھا کہ بس ہے. ہاں میں یہی سمجھا کہ بس آج کام پورا ہو گیا ہے. جتنے کلمے تھے سب پڑھ لیے تھے. تو میں نے کہا آج کام پورا ہو گیا, بس اب کیا کریں, جو ہونا تھا بس یہیں تک زندگی تھی. ٹھیک ہے. تو گھماتے گھماتے آخر میں وہ جمشید کوارٹر کے تھانے میں لائے. تو وہاں جب وہ میں پہنچا تو اور بھی تھے, اکرم قائم خانی بھی تھے, سب لوگ تھے وہاں. جو لوگ ہائی جیکنگ میں, اس کے کافی لوگوں کے نام مجھے یاد نہیں لیکن تھے. تو سب دیکھ کے مجھے خوش ہو گیا. سب نے کہا بہت کو پتا ہوگا زندہ ہے نہیں ہے. ہاں جا رہے ہیں. میں نے کہا کہاں جا رہے ہیں؟ کہنے جا رہے ہیں بس ابھی یہ نہیں پتا. تو میں نے کہا کیا ہو گیا؟ کہنے ہائی جیکنگ ایسے ایسے ہو گیا, فلاں ہو گیا. میں نے کہا اچھا. اب ہماری ہتھکڑی وغیرہ کھول دی گئی, ہم بیٹھے. تو رات کو پھر جب جانے کا انتظام ہوا, پنجاب سے کچھ قیدی اور آنے تھے. اچھا. لیاقت باغ فائرنگ کیس مشہور تھا, اس کے ڈاکٹر غلام حسین, ارشد امان, چودھری اعظم, آصف بٹ, بہت سارے. یہ ابھی آپ کا بشیر, طارق بشیر چیمہ جو ابھی وفاقی وزیر, یہ سارے لوگ. ایک خاتون تھی فرخندہ بخاری,
وہ یہ سب اذیت خانوں میں تھے پنجاب کے. اور ایک صاحب الطاف عباسی تھے, ایک منیر بڑائی صاحب تھے. تو سب لوگ ان سب لوگوں کو فیروز آباد تھانے میں رکھا گیا تھا. اور مجھے ابھی تک یاد ہے وہاں کیس رجسٹرڈ کیا گیا تھا, اس کی ایف آئی آر جو کہ میں نے 19 سال وہ مقدمہ بھگتا 389/81 بغاوت, پاکستان کے خلاف جنگ کرنا, پتہ نہیں کیا کیا تھا. بہرحال تو پہلے ہم لوگوں کو کہا گیا چلیں, ایس ایچ او کے کمرے میں جاتے تھے, دیگر افسران بیٹھے تھے, ہمارے دونوں بازو باندھے گئے رسیوں سے, اور رسیوں سے باندھنے کے بعد ہمیں پولیس کی گاڑی میں بٹھایا گیا. وہاں سے فیروز آباد تھانے پہنچے, وہاں سے بھی اسی طرح لوگوں کو لایا گیا اور ان کو دوسری گاڑی میں بٹھایا گیا. کچھ لوگ جیل سے آئے اور ان لوگوں کو, تو اس میں سب تمام پارٹی کے لوگ تھے, جی ایس این کے بھی لڑکے تھے اور ساری پارٹیوں کے تھے جو بڑی سخت سزاؤں میں تھے. اور مجھے آج تک افسوس ہے بلوچستان کے ایک حمید بلوچ کا, جس نوجوان نے خود منع کر دیا کہ میں پھانسی پہ چڑھنا چاہتا ہوں, چڑھ جاؤں گا اصولوں کی خاطر, تو اس نے اپنا نام منع کر دیا تھا, اس کا بھی نام تھا. لیکن اس کو بعد میں پھانسی دے دی گئی. حمید بلوچ بی ایس او کا تھا, شاباش ہے اس کو. تو ہم لوگوں کو زبردستی باندھ کے ایئرپورٹ لے گئے. ایئرپورٹ پہ سیدھا گاڑی تارمک پہ گئی اور جہاز پہ چڑھا دیا گیا. اب جہاز پہ چڑھا دیا گیا تو سب لوگوں نے ایک دوسرے کے پیچھے پشتے کھولنے شروع کر دیے, تو رسے کھولنے شروع کر دیے. تو وہ ایس ایس پی الطاف علی خان تھے, انہوں نے بولا یہ جہاز بھی نہیں آ جائے ہو جائے گا, یہ سارے کے سارے انہوں نے بہانہ یہ کیا مختلف ایجنسیز کے لوگوں نے کہ کرو اور اس کپتان یہ کہہ رہا ہے کہ ہم ان کو نہیں لے جائیں گے کیونکہ ان کے ہاتھ کھلے ہوئے ہیں, اور یہ خطرناک ہے, وہ 3 نے کر لیا تو یہ تو 52 ہے. تو پھر سب کے ہاتھ پھر دوبارہ باندھ دیے, دوبارہ باندھے گئے. جہاز میں جھگڑا فساد ہوا اور دوبارہ ہاتھ باندھے گئے اور سب لوگوں کو وہاں سے لے جایا گیا. اور لے جانے کے لیے آپ کو میں بات بتاؤں, ابھی 2 راتیں 3 راتیں تو ویسے ہی جاگے ہوئے تھے. ہم لوگ سب سے پہلے ہمیں جانا تھا لیبیا, جیسا کہ جہاز کے عملے نے بتایا کہ لیبیا, لیکن انٹرنیشنل ریڈ کراس والے شام کے شہر حلب میں تھے. حلب سے ہمارا جہاز تبدیل ہوا, انٹرنیشنل ریڈ کراس والوں کے حوالے کیا, اور میرا خیال ہے ٹیپو وغیرہ بھی شام میں ہی تھے اس وقت دمشق ایئرپورٹ پہ. ٹھیک ہے. تو وہاں سے ہمیں اولمپک ایئر ویز پہ انہوں نے چڑھایا اور وہاں سے لیبیا کی طرف اسی وقت 1 گھنٹے بس. اب ہاتھ بات سب کھل گئے, اب ہاتھ بات کھل گئے ہیں. جب وہاں ریڈ کراس کے حوالے کیا, ہاتھ کھل گئے, انہوں نے انجیکشن وغیرہ لگائے اپنے سیکورٹی میجرز کے جو ہوتے ہیں صحت کے, یہ بیماری ادھر سے ادھر نہ جائے. تو اب ہم جہاز پہ چڑھ گئے اولمپک ایئر ویز پہ, اور جب ہم قریب میرے خیال ہے پہنچے ہوں گے لیبیا پہ تو کہنے لگا لیبیا نے لینے سے انکار کر دیا. چلو بھائی ایک اور. تو جب لیبیا نے لینے سے انکار کر دیا تو انہوں نے کہا یار فیول بھی نہیں ہے, کپتان نے اعلان کیا, تو ہم لوگ گریک پہ رکیں گے, فیول لیتے ہیں تاکہ کوئی انتظام ہو. تو پھر بعد میں جب وہ فیول لینے کے لیے وہاں رکے, کرنل قذافی صاحب گریٹ آدمی تھا بہرحال, اور وہ انہوں نے کہا آئی ایم اگینسٹ ٹیررزم, آئی ایم اگینسٹ ہائی جیکنگ, اور میں ان دہشت گردوں کو نہیں لوں گا. وہ کہ بعد میں ہم وہیں پہنچے تھے. بہرحال تو میرا خیال ہے حافظ اسد صاحب نے ہم لوگوں کو دوبارہ لیا, تو انہوں نے کہا آپ واپس گو بیک ٹو حلب, تو وہاں آپ لوگ جائیں گے. دوبارہ ہم واپس گئے مسلسل سفر میں, تو وہاں گئے, وہاں حلب میں ایک ایئرپورٹ تھا,
वहाँ हम लोग ठहरे और वहाँ पर हाई जैकरों ने उस वक्त तक जहाज़ भी नहीं छोड़ा था जब तक आप लोग किसी जगह पे पहुँच ना जाएं और उनको यकीन ना हो जाए। जब उनको यकीन हो गया तो वो लोग भी वहीं आ गए उसी एयरपोर्ट, उसी होटल में, 5 स्टार होटल था या 3 स्टार होटल था, बहरहाल आप लोग के लिए तो महल होगा वो उस वक्त। हाँ, यकीनी बात है। हम लोग रात को बिस्तर पे जब सोए तो सब फोम के गद्दों पे सब ज़मीन पे गिरे हुए थे। हाँ। हमें तो कुछ समझ में नहीं आ रहा था। तो जिंदगी कैसे वहाँ से फिर दूसरे दिन मीर साहब वगैरह भी आए, सबसे मिले हम। मेरा ख्याल है 28 कैदी वहाँ से काबुल गए। 28 काबुल गए। 28। ओके, मीर मूसा भुट्टो से पहली मुलाकात आपकी फिर वहीं हुई? वही हुई, उससे पहले मेरी कोई मुलाकात नहीं हुई थी। ना ना मैं काबुल गया था, ना ही हाईजैकिंग का मैं रुपोई ज़रूर था। हाँ। ना मुझे हाईजैकिंग का पता था। लेकिन पहली मुलाकात हुई, सब लोग कराची के भी थे मेरे साथ, बस केस वाले भी थे, राशिद रब्बानी, मरूम फरीद अंसारी और बहुत सारे लोग। तो दूसरे और भी जो 2 मेरे ख़िलाफ़ स्टार विटनेस थे बस केस में, सैफुल्ला खालिद नहीं, एक सैफुल्ला सैफ़ी हॉलैंड में है। सैफुल्ला सैफी हॉलैंड वाले। अच्छा, ठीक है। तो किसी ने कहा यार ये तो गवाह बने थे आपके खिलाफ, तो ख़त्म करना चाहिए। मैंने कहा नहीं, ये मेरे कहने पे बने थे। उसकी 5 बहनें थी। अरे यार, बहुत ग्रेट। देखिए बाप ये होता है नजरियाती लोग आजकल। लोग वरना कोई आज का जैसा होता है, बोला सबसे पहले तो इसको ही लो, आ जाओ बेटा, मेरे खिलाफ गवाह बने थे ना, अब आ जाओ। ये है तो उसको भी अपने साथ हमने वही सलूक किया। कोई हमें मजबूरी पता थी, 5 बहनें, बाप नहीं है, आज हॉलैंड में बड़ा अच्छा टीचर। काम भी कर रहे हैं। बाद में उन्होंने बड़ा काम किया। तो फिर हम लोग वहाँ रहे 28 कैदी जो हैं वहाँ से काबुल गए और बाकी किधर चले गए? बाकी वहीं रहे हैं। वहीं रहे। ओके। अच्छा, तो उसके बाद बड़ा सख्त माशाल्लाह लग जाता है पाकिस्तान में, गिरफ्तारियाँ ये वो, असल माशाल्लाह उसके बाद शुरू होता है। उसके बाद आपने बताया आप दुबई से थे, गिरफ्तार हुए, अदियतें सही। अब आप आ जाए 1986 में, आप जब आप कराची जेल में, कराची जेल कब पहुँचे आप? जब अबीदर काज़मी वगैरह सब जेल में थे। हम स्टूडेंट थे, हमें याद है, हम आते थे तो सब लोग पूरी की पूरी पीपल्स पार्टी एमडी खान से लेके। मैं कराची जेल जब पहुंचा हूँ 2 साल 6 महीने और 2 महीना वो फांसी कोठरी मेरे सामने ही हमारे रज़ाक झरना जिनका ताल्लुक मियांवारी भक्कर से था, उनको सजाए मौत फांसी दी गई। नासिर बलोच नहीं, वहाँ मैं कोट लखपत की बात कर रहे हैं। एक इदरीस बेग हमारा साथी था, 21 साल का था। ओहो। तो उसने कहा यार मुझे पिंडी भेज दिया जाए, क्योंकि मेरा घर वहाँ है। उस्मान गनी और इदरीस तूती, इनको फांसी दी गई वहीं। तो हमारे सेल से सब साथ साथ थे, वहीं से निकले। हमें सारा वो जहन में आज तक मंजर याद है, कैसे गुजरते होगा। फिर चाबी आती है और जब उनकी बेड़ियाँ तोड़ी जाती हैं और वो ज़मीन पे गिरती है, उनकी छनकार की आवाज़ आती है, और फिर वो आखिर में जब फांसी पे जाने लगते हैं गुस्ल के बाद और उनके मुंह पे कपड़ा डाला जाता है, तो फिर वो नगमा इनकलाबी गाते हैं। तो मुझे ये सब, और इसी तरह कराची में जब मैं आया तो मेरी इतनी बड़ी बड़ी दाढ़ी थी बहुत। मैंने कहा यार अभी इतनी तफ्तीश में रहें, क्या दाढ़ी शेव वेव क्या करना है, पता नहीं क्या करेंगे ये लोग। तो कराची जेल में आया तो यहाँ हमारे सारे साथी पहले से मौजूद थे। तो उन्होंने पहले मुझे कहा कि भाई इनको यहाँ की फांसी कोठरी में रखेंगे। तो जेल में हमारे लड़कों ने काफ़ी हंगामा किया और उनका नहीं ये हमारे पास आएंगे। बहरहाल हमारे लड़के इसमें कामयाब हो गए और अपने जो पॉलिटिकल वार्ड है वहाँ शिफ्ट कर दिया गया। वहाँ मेरी नासिर बलोच से भी मुलाकात हुई, कम्युनिस्ट पार्टी के लोग, शब्बीर शर और दीगर लोग, प्रोफेसर जमाल नकवी, ये सब लोग भी थे। ये कौन से सन में हैं आप अभी?
85 आफ्टर MRD, ठीक, जस्ट आफ्टर ठीक। MRD मूवमेंट। हाँ, तो वहाँ इन सब लोगों से मुलाकात हुई और इन लोगों ने बड़ा मेरा ख्याल रखा। सब लोगों ने, मुझे किसी चीज़ की कमी नहीं होनी, कमी मतलब महसूस आप नहीं होती। अब मैं फिर मेरे घर वालों से मुलाकात भी हो गई। मेरे घर वालों को जब पता चला तो वो लोग भी आए, उनसे भी मुलाकात हुई। अब मुझे कोई किसी चीज़ का कोई प्रॉब्लम तो वहाँ भी नहीं था, लेकिन अब सब चीज़ें थी। लेकिन ये इन लड़कों ने, जिसमें नजमी आज आपके एडवाइस ये भी थे, इन सब लोगों ने यहाँ जेलों में बड़ी मार खाई है और इस मार के नतीजे में जेल में एक अलग जिद्दोजहद करनी पड़ती है अपनी बका के लिए, अपनी सहूलत के लिए। इन लोगों ने जेलों में बड़ी अजियतें उठाई हैं बड़े। तो ये फिर इसके बाद इनको ये सहूलतें मिली थी जो हमें भी मिली। तो यहाँ रहे। इस दौरान हमारे साथी नासिर बलोच पाकिस्तान स्टील मिल के में ड्राइवर थे, मलेर के साहबजाद गोट में रहते थे और बहरहाल उसका हाईजैकिंग से कोई ताल्लुक़ नहीं था। मगर उसको भी सजा, बिल्कुल मैं आपसे कह रहा हूँ, हाँ उसका कसूर सिर्फ ये होगा कि पार्टी का था। हम लोग उसके पास जो औताक होती थी वहाँ जाते थे, बाकी उसका कोई हाईजैकिंग से ताल्लुक़ नहीं था। और ये बात तो तारीख़ में है, कल हिस्ट्री में लिखी जाएगी कि ये कैसी अदालत थी जिसका फैसला उस ज़माने में मार्शल कोर्ट कर रही है और फैसले की तौसीक जब तक सदर पाकिस्तान ज़िया-उल हक जनरल साइन ना करें तो उसने तो कोई केस ही नहीं सुना। तो उन्होंने कहा नहीं जी ये सज़ा नहीं, ये सज़ा दो इनको। तो 3 दफ़ा ये फैसले तब्दील हुए और बिलाखिर नासिर बलोच को, सैफुल्लाह खालिद को, मलिक अयूब को और ईसा बलोच शायद को सज़ाए मौत, और रसूल बख्श लाहौती एक गोरकन था उसको 14 साल। तो जब बहरहाल इसमें से नासिर बलोच को हुई, ये भी वाक़या बड़ा बाकी रह गए है बहुत अहम कि जब ये हुआ तो इनकी सज़ा, जब ब्लैक वारंट आ गए, अभी किसी को पता नहीं था, लेकिन इन लोगों को सज़ा, इनकी सज़ा उम्र कैद में तब्दील कर दी गई। तो नासिर बलोच की सज़ाए मौत ख़त्म नहीं हुई। नासिर बलोच को फिक्र हुई कि सबकी सज़ाए मौत ख़त्म हो गई, मेरी क्यों नहीं। उसने कहा बुलाओ, मुझे बुलवाया। बड़ी मुश्किल से मैं सादिक इमरानी राब्ता सब बना के रखते थे। तो कहने लगे, हम उनको मामा भी कहते थे, मामा का पैगाम आया आपको बुला रहे हैं मुझे। तो मैं गया। जब एक फांसी के कैदी को 1 घंटे के लिए सेल से निकालते हैं, हम सब भी फांसी के कैदी रह चुके हैं इसलिए बता रहा हूँ, 1 घंटे के लिए सेल से निकालते हैं जिसको कहते हैं पसारा। पसारे में बेड़ियाँ सब लगी रहती हैं, हथकड़ी लगी रहती है, राउंड के लिए धूप वूप लग जाए 1 घंटा बस 24 घंटे में। तो उनका वो टाइम मालूम किया तो उनका टाइम था। तो मैं गया। मैं जब गया तो मैंने आवाज़ दी मामा। मामा ने देखा, एकदम मेरे पास आया, झूठ नहीं बोलना मेरे से। अब मेरा इम्तिहान शुरू हो गया। ये सब लोग जा चुके हैं, मैं सिर्फ रह गया हूँ और ये कह के गए कि आपकी भी सज़ा टूट जाएगी। मैं क्या कहता उसको। आखिरी मौके पे मुलाकात हो रही है और आपको पता अब ये गया? हाँ मुझे पता हो गया के बाद। तो मैं चुप हो गया, सख्ता तारी हुआ। तो एकदम बोलो। मैंने कहा मामा आप समझते हो। बस मैं समझ गया। साथियों को कहना कि मैं जब रात को यहाँ से निकाला जाऊं फांसी के लिए, तो फांसी घाट में जब जाते हैं तो रास्ते में फैक्ट्री आती है, फैक्ट्री का गेट होता है। जब मैं उधर पहुंचूंगा
تو میں جی بھٹو کا نعرہ لگاؤں گا، تمام ساتھی میرے نعروں کا جواب دیں۔ او ہو آپ اندازہ لگائیں، جب اس کو پتہ لگ رہا ہے، لگ گیا ہے، یقین ہو گیا کہ آج رات مجھے پھانسی ہوگی، تو اور کوئی بات نہیں کر رہا۔ ہاں، اس وقت کے نظریات، اس وقت کے لوگوں کو دیکھیں کہ میں نعرہ لگاؤں گا، اس کا جواب آپ لوگ دینا۔ لوگوں کے پیروں سے کھڑا نہیں ہوا جاتا جب انہیں پتہ لگتا تھا، بالکل، ساری جیل، پیروں سے جان نکل جاتی ہے۔ کیا بات ہے ایسے لوگوں۔ ناصر بلوچ شہید نے مجھے تو 1-2 گھنٹے کے بعد، اور بھی پرانے لوگ تھے، فتح علی خان بھی تھے، انڈے خان بھی تھے جیل میں، امیر رضا اعظمی بھی تھے، بہت سارے لوگ تھے، احمد علی سمرو تھے، تو ہم سب لوگوں کو شفٹ کر دیا اچھا، اس کہ بھئی یہ تو پتہ نہیں کیا کریں گے، کیا میسیج آیا ہے۔ تو ہمیں اسی شام کو 1 گھنٹے بعد اندھیرے میں کسی کو سکھر جیل، کسی کو حیدرآباد جیل، کسی کو خیرپور جیل شفٹ کر دیا۔ اور بعد میں مجھے پتہ چلا، اور یہ دوسری پارٹی کے لوگوں نے کہا کہ جب وہ پھانسی پانے کے لیے فیکٹری کے گیٹ پہ پہنچا ہے، ابھی آگے اور راستہ ہے، اپنے پیروں سے چلتے ہوئے، کیونکہ ہاتھ سنیں گھنگرو نہیں مانگے تھے، یہ ایسے کہا ہوتا ہے۔ اچھا، نہیں گھنگرو نہیں، لوگ اسٹوریاں ہاں بنتی بنتی ہیں، ہیں ایسے بات یہ لوگوں کہ یہی کافی ہے، جیل والے تو ایسی چیزیں نہیں کرنے دیں گے نا۔ تو انہوں نے وہاں نعرہ لگایا اور ساری جیل نے ساری جیل نعرے کا جواب دیا، اور وہ پھر بالآخر اس کے بعد پھانسی پہ چڑھ گئے۔ یہ تو ناصر بلوچ کی کیا میں وٹنس ہوں، یہ آج تک کوئی لکھنے والے نہیں لکھتے۔ ریئلی پلیجر ود یو، آپ کے ساتھ اتنا مزہ آیا، آپ سے سیکھا، آج آپ کا انٹرویو کیا ہے، میرے لیے ایک اعزاز کی بات ہے۔ تھینک یو، بہت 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 شکریہ، پتہ نہیں میں نے کیا کیا کہہ دیا، یہ تو اب تاریخ کا لیکن یہ حصہ بن گیا ہاں، جو آپ تاریخ نے کا کہا ہے، حصہ۔ اور نوجوانوں کے لیے خاص طور بہت سے ساری کہوں گا، باتیں ابھی تو رہ گئی ہیں، لیکن یہ سب آئیں گی، نوجوانوں کو صرف میں تمام نوجوان کو بولوں گا، سب کو بولوں گا، یہ ضرور دیکھیں، سیکھیں۔ سیکھنے کے ایک یونیورسٹی تھی، ایک یونیورسٹی ہے بلکہ، جو آج بھی سیاسی طالب علموں کو سکھا رہی ہے، آپ سیکھیں۔ یہ تھا آج کا پروگرام ناظرین، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا دوستوں، خاص کر غریبوں کا بہت خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔